अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, आज मैं आपकी खिदमत में माँ बाप के मरने के बाद औलाद पर ये 12 हक होते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इस बारे में नहीं जानते हैं कि वो 12 हक कौन कौन से हैं। आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। ना जाने कितने लोग ऐसे हैं कि जिनके माँ बाप इस दुनिया से जा चुके हैं, और कितने खुशनसीब हैं वो लोग जिनके माँ बाप हयात हैं, जिंदा हैं। ठीक है, तो अगर आपके माँ बाप हयात हैं और आपके माँ बाप जिंदा हैं तो फिर आप यूं समझिएगा कि बहुत ही खुशनसीब हैं। और अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करता हूं कि परवरदिगार आपके वालिदैन जितने भी जिसके वालिदैन हयात हैं उनकी उम्र में बरकत अता फरमाए, और जिनके माँ बाप इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं परवरदिगार उनकी बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए। अब आइएगा, औलाद पर माँ बाप के मरने के बाद वो 12 हक कौन कौन से होते हैं। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप सुनिएगा। नंबर 1, पहला हक ये है कि इंतकाल जैसे माँ बाप का हो जाए तो इंतकाल के बाद गुस्ल और कफन दफन में जल्दी करना, ये औलाद पर हक है, और बहुस्न खूबी अंजाम देना। नंबर 2, दूसरा हक औलाद पर यह होता है कि आला हजरत ने फरमाया कि उनके लिए बख्शिश और मग़फ़िरत की दुआ मांगते रहना, और अपने माँ बाप के नाम से किसी गरीब को खाना खिलाना और कपड़े बनाना, और बच्चों को चाहिए कि हर नमाज के बाद अपने माँ बाप के लिए मग़फ़िरत की दुआ करें। नंबर 3, तीसरा हक ये होता है औलाद पर कि सदका व खैरात और आमाले सालिहा का सवाब उनकी तरफ से गरीब लोगों को सदका करना और खैरात करना, और आमाले सालिहा जो आप कर रहे हैं उसका सवाब पहुंचाना। नंबर 4, चौथा हक ये होता है कि माँ बाप पर अगर किसी का कर्जा आ रहा हो तो उसको अदा करने में जल्दी करना। नंबर 5, पांचवा हक ये है औलाद पर माँ बाप के मरने के बाद अगर उन पर कोई फर्ज रह गया हो तो बक़दरे ज़रूरत उसको अदा करने में सही करना। यानी अगर उन पर हज फर्ज हो गया था लेकिन किसी वजह से वो कर नहीं पाए, तो अब किसी को हज्जे बदल आप करवाओ ताकि उसका सवाब आपके माँ बाप को पहुंच जाए और फिर वो बरी ज़िम्मा हो जाए। अगर रोज़े छूटे हैं तो उनका फिदिया अदा करें। ठीक है, नमाज छोटी है तो उसका फिदिया अदा करो। नमाज का फिदिया इंतकाल के बाद ही दिया जाता है, उससे पहले अगर कोई शख्स अपनी नमाजें छूट गई हैं उनका फिदिया अदा करना चाहे तो अपनी ज़िंदगी में फिदिया अदा नहीं कर सकता। फिदिया जो अदा होता है वो इंतकाल के बाद ही अदा होता है। ठीक है, और इसी के ताल्लुक से लिखा है कि ऐसा शख्स जिसे के शेख फ़ानी कहा जाता है ना, शेख फ़ानी कहा जाता है, जो यूं समझिएगा कि जो फिदिया होता है ना, फिदिया वो एक सदक़े फ़ित्र है, यानी 2 किलो 45 ग्राम का एक फिदिया होता है। ठीक है, और छठा फ़ायदा जो है वो इसका ये है, छठा हक ये होता है कि अगर उन्होंने कोई जायज़ वसीयत की हो तो उसे पूरा करने में जल्दी करो। कभी कभी ऐसा होता है कि माँ बाप का जब इंतकाल होता है ना तो वालिद साहब अपने पास बुला लेते हैं कि बेटा मेरी ये वसीयत है, आपको ये काम करना है। ठीक है, अगर उन्होंने कोई जायज़ वसीयत की है तो उनकी वसीयत को पूरा करने में आप जल्दी करो ताकि उनकी रूह को सुकून मिले और उन्हें खुशी हासिल हो। और माँ बाप के मरने के बाद औलाद पर जो 7वां हक होता है ना वो ये होता है कि उनकी कसम उनके इंतकाल के बाद भी सच्ची रखना। इसका क्या मतलब है, बड़े ध्यान से आप सुने। देखिएगा, जैसे मान लीजिएगा किसी से मिलना उनको पसंद नहीं था, उन्होंने बताया कि बेटा इससे मत मिलना, ये तुम्हारा दुश्मन है, अगर तुम मिलोगे तो माँ बाप को तकलीफ होगी, माँ बाप को तकलीफ होगी। तो इसलिए अगर उन्होंने किसी से मिलने के लिए मना किया है तो फिर माँ बाप के मरने के बाद उससे कभी नहीं मिलना है। और अगर माँ बाप का इंतकाल हो गया और आप मिलने जाने लगे तो समझ जाना कि आपके माँ बाप की रूह को तकलीफ पहुंचेगी। नंबर 8, 8वां हक ये होता है औलाद पर कि हर जुमे को अपने माँ बाप की कब्र पर जाना, सलाम करने के लिए सूरह यासीन शरीफ पढ़ के आना बुलंद आवाज़ से। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब
کوئی بندہ قبر پر سورہ یاسین شریف پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے عذاب میں تخفیف فرما دیتا ہے، اور جتنے مردے قبرستان میں آرام کر رہے ہوتے ہیں سب کو برابر ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور سورہ فاتحہ سورہ اخلاص پڑھے تاکہ سب کو ثواب پہنچے اور سب کی مغفرت کی اور بخشش کی دعا کر کے آئے۔ اور نواں حق یہ ہوتا ہے اولاد پر کہ ان کے رشتہ داروں کے ساتھ عمر بھر نیک سلوک کرنا۔ جیسے چچا ہے تو چچا سے رشتہ رکھو، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو، ماموں ہیں ماموں سے اچھا رشتہ رکھو، تو ماں باپ کو قبر میں سکون ملے گا، اور رشتہ توڑ دو گے تو ماں باپ کو قبر میں تکلیف ہوگی۔ تو جو ماں باپ سے اچھا رشتہ رکھتے تھے، ان کے ملنے جلنے والے، ان کے یار دوست، ان کے رشتہ دار، تو آپ کو بھی ان کے جانے کے بعد ان سے حسن سلوک کرنا ہے، اور ان کی آؤ تواضع کرنا ہے، اور ان سے اچھا برتاؤ رکھنا ہے، تاکہ آپ کے والد صاحب کے روح کو جو ہے قبر میں سکون ملے۔ 10واں حق اولاد پر یہ ہوتا ہے کہ ان کے دوستوں کے ساتھ دوستی نبھانا اور ان کا احترام کرنا۔ جیسے آپ کے والد صاحب ہیں، والد صاحب کا انتقال ہو گیا، تو جب والد صاحب کے سامنے ان کے دوست آتے تھے تو والد صاحب ان کی بڑی قدر کرتے تھے، اچھی طریقے سے بٹھاتے تھے، اور پاس میں بٹھانے کے بعد کھانا وغیرہ بھی کھلایا کرتے تھے۔ تو جیسے وہ اپنے دوستوں کے سامنے دوستوں کے ساتھ میں پیش آتے تھے، تو باپ کے مرنے کے بعد اولاد پر یہ حق ہوتا ہے کہ والد صاحب کے دوستوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، اور جیسے والد صاحب ان کا احترام کرتے تھے ویسے ہی آپ کو بھی احترام کرنا ہے۔ نمبر 11واں حق اولاد پر یہ ہوتا ہے کہ کسی کے ماں باپ کو برا کہہ کر اپنے ماں باپ کو برا مت کہلواؤ۔ جیسے مان لیجیے گا آپ نے کسی کے ماں باپ کو گالی بکی ہے نا، کسی کو ماں کی گالی بک دی، تو آپ تو یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی ہم نے تو اس کی ماں کو گالی بکی ہے نا۔ ایسا نہیں ہے۔ آپ جو گالی بکتے ہیں نا، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم کسی کو گالی بکو گے تو وہ گالی لوٹ کر آپ کے ماں باپ کو لگے گی، آپ کے اوپر آئے گی وہ گالی، اس کو نہیں لگے گی، آپ کے ماں باپ کو الٹی وہ گالی لوٹ کر کے آئے گی۔ تو اس لیے کسی کے ماں باپ کو گالی مت بکو، ٹھیک ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ اپنے ماں باپ کو گالی بکیں گے۔ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کوئی اپنے ماں باپ کو کیسے گالی بک سکتا ہے؟ کوئی اپنے ماں باپ کو کیسے گالی دے سکتا ہے؟ تو آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس لیے منع کیا ہے کہ اگر تم کسی کے ماں باپ کو گالی بکو گے تو وہ لوٹ کر تمہارے ہی ماں باپ کو گالی لگے گی، اس لیے لوگ اپنے ہی ماں باپ کو گالی بکتے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اگر تمہارے ماں باپ کا انتقال ہو گیا اور تم نے کسی کے ماں باپ کو گالی بکی، ٹھیک ہے، تو وہ گالی جو ہے آپ کو اپنے ماں باپ کو بکی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر وہ قبر میں ہیں تو قبر میں ان کو تکلیف ہوگی، قبر میں ان کو تکلیف ہوگی۔ تو جو لوگ گالی بکنے کی جن کی عادت ہے، اگر وہ ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں تو پلیز کسی کے ماں باپ کو یا کسی کو بھی گالی نہیں بکنا، اور یہ گالی بکنا یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ ناجائز ہے اور یہ بہت بڑا گناہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو گالی بکنے سے پرہیز کریں، انسان لوٹ کر اپنے ماں باپ کو ہی گالی بک دیتا ہے۔ نمبر 12واں حق اولاد پر یہ ہوتا ہے ماں باپ کے مرنے کے بعد کہ ان کے انتقال کے بعد گناہ نہ کریں اور ہر گناہ سے خود کو بچائیں، اس لیے کہ جب بچہ گناہ کرتا ہے تو اس کے ماں باپ کو قبر میں تکلیف پہنچتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے، جب آپ کسی کو گالی بکو گے یا کوئی گناہ کرو گے تو گناہ تو آپ دنیا میں رہ کر کے کر رہے ہیں، لیکن آپ اولاد کس کی ہیں؟ آپ اپنے ماں باپ کی اولاد ہیں نا، اور آپ کے ماں باپ قبر میں جا چکے ہیں اور آپ پھر گناہ کر رہے ہیں، تو وہ جو آپ نے گناہ کیا ہے تو اس کی وجہ سے آپ کے ماں باپ کو بھی قبر میں تکلیف ہوگی۔ اگر آپ نیک کام کریں گے تو آپ کے ماں باپ کی قبر میں روح خوش ہوگی اور ان کو ثواب بھی ملے گا، اگر آپ گناہ کرو گے تو ان کو تکلیف ہوگی۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، ماں باپ کے مرنے کے بعد اولاد پر یہ 12 حق ہوتے ہیں، اکثر لوگ ان 12 حقوں کے بارے میں نہیں جانتے ہیں۔ اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو پورا دیکھ لیا ہے تو اس پر آپ عمل ضرور کریے گا۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا جن کے ماں باپ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، پروردگار ان سب کی مغفرت فرمائے اور ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھ دیجیے گا۔